آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ۔ ہم ایک بار پھر قومی اسمبلی کی حلقہ 245 میں انتخابات میں حصہ اس امید اور اس توقع کے ساتھ لے رہے ہیں کہ اس دفعہ 2018 کے انتخابات کے برعکس حلقہ 245 کے ووٹرز کے ووٹ کی تعظیم کی جائے گی۔ ہمیں توقع یہ ہے کہ پالیسی میں تبدیلی آنے کے بعد کراچی شہر کے ووٹروں، ہمارے ووٹرز اور خاص طور پہ حلقہ 245 کے ووٹرز کے جینوئن ووٹ گنے جائیں گے اور کراچی شہر کو اس دفعہ ایوان میں حقیقی نمائندگی دی جانی چاہیے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گزرے ہوئے 9-10 سالوں میں یا شاید اس سے بھی زیادہ عرصے سے ہم پر لگی گئی غیر اعلانیہ پابندی نے سندھ کے بیلنس کو مکمل طور پر خراب کر کے رکھ دیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام مصنوعی طریقے جس کے ذریعے کراچی کی اور سندھ کی شہری علاقوں کی قیادت کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، وہ مکمل طور پہ ناکام رہی ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں اور کہتے رہے ہیں، کراچی میں ہمیں کوئی ریپلیس کرے گا تو جینوئنلی یہی کے نوجوان ہوں گے اور ہم سے بہتر ہوں گے اور ہم ان کا راستہ نہیں روکیں گے۔ یہ ہمارا وعدہ ہے سندھ کے شہری علاقوں سے، کراچی کے شہریوں سے، مہاجر عوام سے۔ لیکن اہل اختیار و اقتدار ان کو اب یہ سبق اور یہ پیغام مل جانا چاہیے کہ سندھ کے شہری علاقوں کے ووٹرز، وہاں کی عوام جن کی حب الوطنی مکمل طور پر شک و شبے سے بالاتر ہے اور جن سے بہتر پاکستان، اگر کسی سے کم نہیں، کسی سے زیادہ نہیں تو کسی سے کم محب وطن اور بہتر پاکستانی ان علاقوں میں رہنے والے پاکستانی عوام ہیں۔ اور سب سے پاکستان کا باشعور ووٹر سندھ کے شہری علاقوں خصوصاً کراچی میں رہتا ہے۔ آپ اس پر زبردستی حکمرانی اور قیادت کو مسلط کر کر پاکستان کی کوئی خدمت نہیں کرتے رہے ہیں۔ اگر کراچی کی جینوئن قیادت کو پاکستان کو اگر کراچی کی قیادت نصیب ہوئی تو آج ہم نہیں پوری دنیا جانتی ہے کہ کراچی کے ساتھ ساتھ پورا پاکستان بھی ترقی کرے گا۔ ہماری وفاداری کراچی سے اور کراچی اور سندھ کے شہری علاقوں سے جو کمٹمنٹ ہے اس کی وجہ بھی پاکستان ہے۔ پاکستان ہمارے آبا و اجداد کی امانت ہے جس کو تمام تر زیادتیوں کے باوجود ہم اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ خدا کے لیے اس شہر کو جینے دیں۔ ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہاں اس الیکشن میں بھی، آنے والے الیکشن میں کسی سیاسی جماعت سے ایم کیو کا مقابلہ نہیں ہے بلکہ پالیسی سے مقابلہ رہا ہے۔ میں امید کرتا ہوں
इस दफ़ा पॉलिसी कराची और सिंध के शहरी इलाकों की पॉलिसी, हुक्मरान और साहिब इक़्तिदार और साहिब इख्तियार की पॉलिसी पाकिस्तान के हक़ में तब्दील होगी। पाकिस्तान के हक़ में तब्दील होने का मकसद है जमहूरियत के हक़ में तब्दील होगी। जमहूरियत में के हक़ में तब्दील होने का मकसद है कि ये सिंध के शहरी इलाकों की नुमाइंदगी को, जेन्युइन नुमाइंदगी को, उनके वोट को ताज़ीम दी जाएगी। अगर ये हुआ तो अभी भी MQM इस काबिल है और उसका अज़्म है कि मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास 98% पाकिस्तान की नुमाइंदगी कम से कम सिंध के शहरी इलाकों से ऐवानों में होती रहे। हम एक बार फिर एक नौजवान को, मिडिल क्लास के नौजवान को इस इलाके से, जहाँ की उसने खिदमत भी की है, ऐवान में भेजने के लिए अवाम के पास लाए हैं। 27 जुलाई को फैसला अवाम को करने दीजिए, खुदा के लिए बैलेट को करने दीजिए, बंदूक के हवाले ना कीजिए, पॉलिसी के हवाले ना कीजिए, नफरत के हवाले ना कीजिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि 27 को और उसके नताइज को के बाद अहले कराची को ये उम्मीद हो चलेगी कि उनको बराबर का शहरी समझा जाता है, उनके वोट की भी कदर है, उनकी राय की भी कदर है, उनके मैंडेट को भी तस्लीम किए जाने के बारे में सोचा जा रहा है। हम कुछ और नहीं सोचना चाहते, हम किसी और जानिब नहीं देखना चाहते। जमहूरियत को हम वाहिद रास्ता समझते हैं, पाकिस्तान की खिदमत को अपनी इबादत समझते हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान अब एक नए दौर में दाखिल होगा और बहुत सारे ममालिक में कुछ इलाके, कुछ शहर होते हैं जो उन मुल्कों का नसीब होता है। पाकिस्तान खुश नसीब है कि उसका नसीब कराची है और इंशाअल्लाह ताला हम कराची के ज़रिए पूरा मुल्क का नसीब तब्दील करके रहेंगे। आसमां का जो भी रंग करेगी दुश्मनों को तंग। और इसके साथ साथ मैं इदारों से, इंतज़ामिया से की तवज्जो मबजूल कराना चाहूँगा कि सिंध को, कराची को एक बार फिर बदअमनी की तरफ धकेलने की कोई साजिश ना हो रही हो, उसका जायज़ा लिया जाए। कराची की बदअमनी पूरे मुल्क की बदअमनी है, कराची का अमन पूरे मुल्क का अमन है, कराची की खुशहाली पूरे पाकिस्तान की खुशहाली है, कराची की तरक्की पूरे पाकिस्तान की तरक्की है, कराची की तामीर मुल्क को तामीर करने के बराबर है। और मैं दरख्वास्त करूँगा इस हल्के से अपने उम्मीदवार और आपकी उम्मीदों के मरकज़ मोहिद अनवर भाई से कि वो कम से कम अपने ख्यालात से तो लोगों को आगाह करें। और राब्ता कमेटी मेंबरान अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह आप ये देखेंगे कि 27 जुलाई को आवाम ये साबित कर देगी कि पहले भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के साथ थी और आगे भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के साथ है। अपने वोट के पावर से ये शो कर देगी कि इंशाल्लाह हम कल भी उन लोगों के साथ थे जो ग्रास रूट पे रहते हुए अपने काम करते थे और आवाम के मसाइल हल करते थे। आज आप कराची शहर का हशर देख सकते हैं, ख़ासतौर पे NE 245 के हवाले से मैंने बहुत सी जगहों पे विज़िट्स किए और जो हशर हुआ इस वक्त बहुत ही अफसोस होता है। इंतज़ामिया ऐसा लगता है सो रही है। जो इधर से जो MPAs थे और जो दूसरे MNAs हैं या ईस्ट के हवाले से, कोई रोडों पे नज़र नहीं आया। नज़र आया तो सिर्फ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की क़यादत और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कौंसलर। इंशाल्लाह हम पहले भी अवाम के साथ थे, अब भी अवाम के साथ थे, अवाम हमारे साथ है। ये इंशाल्लाह 27 जुलाई को पब्लिक जो है वो देकर आपको ये साबित कर देगी। मैं ये समझता हूँ इस वक्त बहुत से ऐसे एरियाज़ हैं जो बहुत ज़्यादा परेशानी के वो बने हुए मसले हल।
پر ہم ابھی ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں. انشاءاللہ کل کو جب ہمارے پاس اختیار ہوگا, جب ہمارے پاس 4 سال بلدیاتی گورنمنٹ تھی, تو یہی علاقے کے لوگ ہیں اور یہ گواہ ہیں کہ ہمارے کارکنان, ہمارے چیئرمین, کونسلر, جتنے بھی ہمارے پاس وسائل تھے اس کے اندر رہتے ہوئے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے تھے. اور انشاءاللہ اگر میں اپنی ادھر NA 245 کی عوام سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جو ادھر ایشوز ہیں, جیسے PCHS بلاک 6 ہمیشہ ڈوب جاتا ہے, اس کا مسئلہ ہم جیسے ہی اسمبلی میں پہنچیں گے یا ہم آپ کے ووٹوں سے کامیاب ہو کر قومی اسمبلی میں جائیں گے, مسائل حل کریں گے. PIB میں یہاں کوارٹرز کا مسئلہ ہے وہ حل کریں گے. لائنز ایریا میں جو ایشوز ہیں, جو سیوریج لائنیں پھٹی ہوئی ہیں, جو نالے بہہ رہے ہیں, ان مسائل کو انشاءاللہ ہم مل کر سب حل کریں گے. بہت بہت شکریہ. میری آپ سے آخر میں پھر یہی اپیل ہے اور امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ 27 جولائی کو آپ مجھے کامیاب کریں گے اور انشاءاللہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ دیں گے. شکریہ. اگر پاکستان میں انصاف بچا ہوا ہے تو مجھے یقین بھی میرا بچا ہوا ہے کہ اس حوالے سے انصاف ملے گا. یہ کون سی بات ہوئی کہ اس ایک ہی شہر میں 20,000 اور 25,000 سے کچھ علاقوں میں جہاں پر کہ ہمارا ووٹر نہیں بستا وہاں پہ کانسٹیٹوئنسی بنائی گئی ہیں, اور جہاں ہمارا ووٹر ہے وہاں پہ 80 اور 90,000 میں بنائی گئی ہیں. تو یہ تو الیکشن کہلائے گا ہی نہیں میرے بھائی. الیکشن تو ہونا ہی نہ کریں پھر آپ. تو الیکشن کمیشن تک ہم نے اپنی بات پہنچا دی ہے, ہم نے بات ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تک پہنچا دی ہے. اگر وہاں سے نہیں انصاف ملے گا اور ووٹ بھی فیصلہ نہیں کرے گا تو پھر ہمیں اپنا فیصلہ کرنا پڑے گا.